السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو اوور نیو بلاگ. میں خالد اور یہ افضل. تھوڑا سا شاید وہ پتہ نہیں کیا سوچ رہے لیکن کنفیوز ہے. ہم لوگ کے پی کے سے نام تو سنا ہی ہوگا، ہمارا علی کے پی کے کا. اچھا، ہم لوگ اس لیے دوبارہ آپ لوگ کے لیے ویڈیو بنا رہے ہیں کیونکہ ہم لوگ آپ لوگ کے لیے منی بلاگز ڈال رہے ہیں. وہ ہم لوگ پورا اس لیے نہیں ڈال رہے کیونکہ اگر ایک ہی ساتھ ڈال دیا اس میں نہ سرپرائز رہے گا نہ ہی کچھ وہ بات رہے گی. کیونکہ جب تک سرپرائز رہے گا تب تک آپ لوگ دیکھتے رہو گے اور انجوائے کرتے رہو گے. اور اب ٹھیک خبر ہے. چلو یہ کہہ رہے کہ آپ ٹھیک صحیح بول رہے ہو. چلو، اور دوسری بات ہے ماشاءاللہ آپ لوگ کا تھوڑا سا پیار جو ہے نظر آ رہا ہے. اور یہ 150 یا 140 جتنی بھی ویوز جو آ رہے ہیں، تم سب سے گزارش ہے کہ پلیز سبسکرائب بھی کیا کرو. کیونکہ اگر آپ لوگ جب سبسکرائب کرو گے تو انشاءاللہ گنی بھی آ رہی ہے. گنے آ رہے. یہ ہمارا بھائی خود نور. اچھا، گنے بھی آ رہے. اور میں یہی کہہ رہا تھا کہ پلیز آپ لوگ جو 150 یا 120 یا جتنے بھی ہو، ماشاءاللہ تھوڑا سا پیار مل رہا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ پلیز سبسکرائب کریں چینل کو، کیونکہ آرام سے انشاءاللہ فیملی بڑھے گی اور انٹرٹینمنٹ بہت ہوگا. اور آپ اتنے دن سے کہاں غائب تھے افضل لو؟ میں گیا ہوا تھا دبئی. اچھا، پھر کیا کیا؟ پھر وہاں انہوں نے ہمیں چھوڑا نہیں، واپس بھیج دیا. واپس بھیج دیا. ابھی گنوں کے پیچھے اور میں کیا سنا؟ یہ کھیت دکھائے پیارے پیارے. اور اچھا، میں کوئی اسی اچھی بات سی پہ شاعری سنائے. اچھا شاعری سے جب شاعری کی بات آئی تو مسٹر ٹٹو خان کی شاعری سنے. سنا ہے مسٹر. اچھا سنا ہے مسٹر ٹٹو. اچھا، سنے میں یہ جو کا پارٹ میں آپ لوگ کو بتاتا ہوں. ملاحظہ فرمائیے ملاحظہ نہیں، ارشاد. اچھا ارشاد. نہیں، عرض کرتا ہوں ذرا غور سے سنیے. عرض کرتا ہوں ذرا غور سے سنیے. مجھے کچھ نہیں آتا، کسی اور سے سنیے. واہ واہ واہ، کیا شعر پڑھا ہے. اور سناتے میں تو یہ بھول ہی گیا. سناتے میں تو یہ بھول ہی گیا واہ. کہ مجھے کچھ نہیں آتا، کسی اور سے سنیے. اگر پھر بھی مزہ نہیں آیا تو اس کی سنیے. اگر پھر بھی مزہ نہیں آیا اس کی سنیے. اگر پھر بھی مزہ نہیں آیا تو اس کی سنیے. لیکن اس کو بھی کچھ نہیں آتا تو اس کی سنیے. اس کو بھی کچھ نہیں آتا تو کسی اور سے سنیے. یہ تو بس ایسی آپ لوگ کو آسانی کے لیے جو کہ بول رہے ہیں. انشاءاللہ اسی طرح کنیکٹڈ رہیے اور لائک شیئر کرتے رہیے. آپ لوگ کا بہت بہت شکریہ.